میں کربلا میں کھڑا ہوں لباس سوگ میں ہوں ہے اربعین حسین اور حسینی لشکر کا کروڑوں لوگ ہیں سارے لباس سوگ میں ہیں ہر ایک نسل ہر ایک رنگ ہر زبان کے لوگ نگاہ روضہ شبیر کے طواف میں ہیں لبوں پہ ہائے حسینا غریب ہائے حسین خیال آتا ہے 61 سنے ہجری کا اور اس محرم کا یہی مقام تھا ایک بندہ خدا جس کا حسین نام تھا جس کا رہے خدا میں ہتھیلی پہ سر اٹھائے ہوئے ہر ایک دور کے انسان کی آبرو کے لیے وہ اپنے دل پہ 72 کے زخم اٹھاتا رہا وہ اپنے جسم پہ زخموں پہ زخم کھاتا رہا قدم بڑھاتا رہا بس ایک عزم تھا انسان سرخ رو ہو جائے بس ایک دھن تھی کہ انسانیت نہ مر جائے انسانیت پہ ہے احسان حسین کا احسان ہی تو ہے احسان کا صلہ ہر دل میں یا حسین ہر دل میں کربلا بیدار کر دیا جو زمانہ حسین نے بے ساختہ تمام زمانہ یہ کہہ اٹھا کہ ہمارے ہیں یا حسین انسانیت کی شان بڑھائی حسین نے انسانیت بشر کو سکھائی حسین نے انسانیت کی پیاس بجھائی حسین نے انسان جب حسین کے پیکر میں ڈھل گیا انسان جب حسین کے پیکر میں ڈھل گیا انسانیت پکاری و تو عز و منتشا کے ہمارے ہیں یا حسین ہر ادب میں ہے حصہ حسین کا دنیا کی ہر زباں پہ ہے قبضہ حسین کا انسان سمجھ رہا ہے یہ رتبہ حسین کا تاریخ کو حسین نے حیران کر دیا تاریخ کو حسین نے حیران کر دیا سارے جہاں کے اہل قلم نے یہ لکھ دیا کہ ہمارے ہیں یا حسین ماوتی کے اللہ نے سنایا تخلیق کل میں انسان اشرف تجھے بنایا انسان کا درد دل میں انسان کے اتارا انسانیت کا مکتب گھر پنجتن کا رکھا اس گھر نے پنجتن کے ایک شہر کو بسایا پھر اپنا خون دے کے اس شہر کو سنوارا یہ شہر نینوا ہے یہ شہر ماریا ہے یہ شہر کربلا ہے یہ شہر کربلا ہے انسانیت سمجھنے چلو کربلا چلو ہاں تھام لو حسین کے دامن کو تھام لو ہرجون اور حبیب کی صف میں کھڑے رہو دل ہے تو اب حسین کی آواز کو سنو فرماتے تھے حسین وہ انسان نہیں ہے لوٹے جو دل کا چین وہ انسان نہیں ہے روئے نہ جس کے مین وہ انسان نہیں ہے ہنس دے جو سن کے بیٹھ وہ انسان نہیں ہے انسانیت بچائے وہ انسان ہے انسان
انسان کا دکھ اٹھائے وہ انسان میں انسان درس وفا سکھائے وہ انسان میں انسان جو سب پہ رحم کھائے علم و عمل بڑھائے انسانیت بچائے وہ انسان میں انسان انسان کو حسین نے انسان بنا دیا انسان کو حسین نے انسان بنا دیا انسانیت کے لب پہ مسلسل تھی یہ صدا کہ ہمارے ہیں یا حسین ہوا کرتے ہیں جہاں میں انسان ہے جدا راستے دونوں کے بقول قرآن آدمی ایک یزید ازلی میں ابھرا ایک انسان حسین ابن علی میں ابھرا اس طرف خام خیالی نیا اسلام بنے اس طرف عزم جلالی کہ شریعت نہ مٹے اس طرف سلطنت و دولت و طاقت کا غرور اس طرف چھوٹا سا گھر فاقوں میں ہے منبعِ نور ایک طاقت کے تکبر میں جو اترا کے چلا دوسرا نانا کے مرکز سے دعا پا کے چلا ایک نو لاکھ کے لشکر کو لیے ساتھ چلا دوسرا گود میں اصغر کو لیے ساتھ چلا اس طرف نیزے تھے تلواریں تھیں اور بھالے تھے اس طرف شوق شہادت لیے دل والے تھے اس طرف جشن مناتے تھے زمانے والے اس طرف بے قصبے آس مدینے والے ایک طرف جشن دہاں سب کے سب خشک زبان ان کا مقتل تھا جہاں رے ساری تھی تپاں دور تھی نہر رواں الحفیظ و علماء الحفیظ و علماء الحفیظ و علماء کیا دل تھا دل حسین علیہ السلام کا جس میں کوئی خیال نہ تھا انتقام کا دل تھا تو دل پہ کار رسالت اٹھا لیا دل تھا تو دل پہ نور شہادت اٹھا لیا دل تھا تو دل پہ بار قیامت اٹھا لیا دل تھا خدا کے عشق میں سب گھر لٹا دیا دل تھا تو دل پہ داغ بہادر اٹھا لیا دل تھا سنبھل کے لاشا اکبر اٹھا لیا حد ہے جنازہ علی اصغر اٹھا لیا حسین دل ہے تیرا حسین دل ہے تیرا حسین دل ہے تیرا کربلا کیا تھی لعینوں کی شقاوت کیا تھی سوچ انسان کے سادات کی غربت کیا تھی عید گزری ہے ابھی یعنی کہ عید قربان آپ نے پورا کیا ہوگا یہ رکن ایمان چند شرطیں ہیں ذبیحہ کی برائے انسان شرط اول ہے کہ کم سن نہ ہو بیمار نہ ہو اور بھوکا نہ ہو پانی کا طلبگار نہ ہو روبرو سامنے حیوان کے حیوان نہ ہو وقت ذبحہ وہ گھڑی بھر کو پریشان نہ ہو شرط یہ بھی ہے چھری بھی نہ دکھاؤ اس کو ذبح سے پہلے قضا سے نہ ڈراؤ اس کو ہو چھری تیز مگر ہاتھ ہو نرمی سے رواں ایک ہی وار میں ہو جائے ذبیحہ قربان الحفیظ و علماء الحفیظ و علماء الحفیظ و علماء الحفیظ و علماء اب جگر تھام کے اے مومنو یہ حال سنو لو ذرا مقتل شبیر کا احوال سنو ہائے حیوان کی دم ذبح شرائط اتنی اور جس گھر سے یہ منسوب ہوئی قربانی اس کی اولاد کی مقتل میں یہ توقیر ہوئی کوئی بھی شرط ذبیحے کی نبھائی نہ گئی الحفیظ و علماء الحفیظ و علماء الحفیظ و علماء الحفیظ و علماء شرط اول تھی کہ
کے کم سن نہ ہو دندان بھی ہو دودھ پیتا نہ ہو مر جانے کے امکان نہ ہو تم کو اب مادر اصغر کی قسم اہل عزا قتل اصغر جو ہوئے سوچئے وہ کیا سن تھا تیسرا پاپا تھا چھ ماہ کا سن واویلا ایک بھی دانت نہ نکلا تھا علی اصغر کا ایک بارشت کا کرتا تھا علی اصغر کا دودھ پینا بھی نہ چھوٹا تھا علی اصغر کا پہلا کم سن ہے کہ جو ذبح نہیں نہر ہوا تیرے سہ پہلو سے معصوم کو بھی مار لیا الحفیظ و علماء الحفیظ و علماء الحفیظ و علماء الحفیظ و علماء شرط دوئم تھی کہ حیوان نہ ہو بھوکا پیاسا اور ہفتوں سے تھے سادات بنا آب و غذا حلق تر کرتے ہیں قصاب بھی قربانی کا اور بہتر کو دمِ ذبح بھی پانی نہ ملا جلتی ریتی پہ کہیں اکبر و عباس گرے اور کہیں اون و محمد کہیں قاسم تے پڑے ذبح حیوان کا نہیں حکم ہے حیوان کے حضور یا نہ شبیر سے زینب نہ سکینہ تھی دور شاہ ان کو وہ سوئے شاہ امم دیکھتے تھے ذبح ہوتے تھے حسین اہل حرم دیکھتے تھے منا دکھلا نہ چھری کا ہے پائے قربانی یا تھا نولاک کے نردے میں علی کا جانی ایک جانا خریدار اے آزم باللہ ہر طرف ظالم خوخار اے آزم باللہ اپنے رتبے کا کسی کو نہ شناسا دیکھا دیکھا پیاسے نے جسے خون کا پیاسا دیکھا آخری شرط چھری تیز ہو نرمی سے روا تاکہ تڑپے نہ اذیت سے ذرا بھی ہے وا آخری سجدہ ادھر کرنے لگے شاہ خدا کند کرتا ہوا خنجر کو ادھر شمر چلا تیرا ضربوں سے سر سید والا کاٹا اور مظلوم ہر ایک ضرب پہ دیتا تھا صدا ضرب پہ ضرب لگی کہتے تھے اماں اماں ضرب آخر پہ کہا ہو میرے